السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو میں ہوں ضیاء خان، آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی اڈا. دوستو نئے سانسد بھون کے ادگھاٹن سماروہ میں قرآن سے سورہ رحمان کی بھی تلاوت کی گئی. آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو کو. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں. أنا من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء